तिला काना ज़हू का सदक अल्लाहुल अज़ीम। हजार हमद है उस काज़ियुल हाजात के लिए जिसने लफ्ज़ कुन से सारी कायनात को पर्दा अदम से मंशाए शहूद पर लाया। बेशुमार दरूद व सलाम उस खुर्शीद रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिसने इंसानों को जहलत की तारीकियों से निकाल कर इल्म आगही की रोशनी में लाकर खड़ा कर दिया। आइए उसी रसूल हाशमी की बारगाह में एक मर्तबा अपने गुलामी का सबूत दीजिए और झूम झूम कर दरूद पाक पढ़िए। पढ़िए बाबाज़ बुलंद। दौरे हयात आएगा कातिल कज़ा के बाद, है इब्तिदा हमारी तेरी हर इंतहा के बाद। क़त्ले हुसैन असल में मर्गे यज़ीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मिट्टी में मिल गए इरादे यज़ीद के, मिट्टी में मिल गए इरादे यज़ीद के, लहरा रहा है आज भी परचम हुसैन का। बेशक सुभान अल्लाह। दश्त तो दश्त है दरिया भी न छोड़े हमने, दश्त तो दश्त है दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दीपना अस्त हुसैन। सरदार नदाद दस्त दर दस्ते यजीद, हक्का के बिना इला इला अस्त हुसैन। ख्वातीन मिल्लत इस्लामिया ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं, ए हुसैन आप शाह हो, ए हुसैन आप ही तो बादशाह हो, ए हुसैन आप दीन हो, ए हुसैन आप ही तो दीन की पनाह हो। हुसैन शाह कब थे, हुसैन बादशाह कब थे, हुसैन दीन कब थे, हुसैन दीन की पनाह कब थे। आओ और जरा गौर से सुनो, जब हुसैन मदीने में थे तो शाह थे, जब हुसैन मदीने से चले थे तो बादशाह थे, जब हुसैन नाना जान की रोज़े मुबारक पर आखिरी ज़ियारत के लिए गए थे तो बादशाह थे, जब हुसैन अब्बा अली की रोज़े मुबारक पर आखिरी ज़ियारत के लिए गए थे तो दीन थे, जब हुसैन मदीने की गलियों से गुजर रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन बेटी सुगरा को तसल्ली दे रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन अली अकबर को खुदा की राह में कुर्बान कर रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन अब्बास अलमबरदार को खुदा की राह में कुर्बान कर रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन जवान कासिम को खुदा की राह में कुर्बान कर रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन कौनो मोहम्मद को खुदा की राह में कुर्बान कर रहे थे तो दीन थे, जब हुसैन हजरत अली असगर को खुदा की राह में कुर्बान कर रहे थे तो दीन थे। और सुनो सुनो, जब हुसैन सजदे में सर कटाकर खुदा की राह में कुर्बान हो रहे थे तो दीन की पनाह बन गए थे, जब हुसैन नेज़े पर चढ़कर कुरान की तिलावत कर रहे थे तो दीन की पनाह बन गए थे। दीने नबी का डंका बजाया हुसैन ने, राहे खुदा में सर को कटाया हुसैन ने। वो बेमिसाल सजदा किया है कि आज तक सजदे से अपने सर न उठाया हुसैन ने। सुभान अल्लाह। शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दीपना अस्त हुसैन। ख्वातीन मिल्लत इस्लामिया जब तक दुनिया कायम रहेगी इमाम हुसैन का नाम जिंदा रहेगा। इसलिए नहीं कि वो नवाज़े रसूल हैं, इसलिए नहीं कि वो जिगर गोशाए बतूल हैं, इसलिए नहीं कि वो नूर निगाह अली हैं, इसलिए नवाज़े रसूल होना बड़ी सआदत है, जिगर गोशाए बतूल होना बड़ी इज्जत है, लेकिन इमाम हुसैन का नाम जिंदा रहेगा इसलिए कि उसकी हिम्मत पर अली शेरे खुदा को नाज है, उस नवासे पर मोहम्मद मुस्तफा को नाज है। बेशक सुभान अल्लाह। तो सबने किया उसका नया अंदाज है, उसने वो सजदा किया जिस पर खुदा को नाज है। बेशक सुभान खुदा को नाज है और हो भी क्यों ना, सजदा जमीन वाले भी करते हैं, अर्श वाले भी करते हैं, आसमान वाले भी करते हैं, जन्नत की हूरें भी करती हैं, बहिश्त की गिलमा भी करती हैं, जमीन से लेकर के आसमान तक, आसमान से लेकर के जमीन तक, अर्श से लेकर के फर्श तक, फर्श से लेकर के अर्श तक, अर्श से लेकर के कायनात का हर जर्रा खुदा की हम्द व सना और तस्बीह व तहलील में हर वक्त मशगूल रहता है। मगर अर्श के साए में सजदा करना आसान है, जन्नत की पुरके फिजाओं में हम्द व सना करना मुश्किल नहीं। मस्जिद के हुजरे
تحلیل کرنا آسان ہے، مگر جوان بیٹے کی لاش پر گھوڑے دوڑتا دیکھ کر، معصوم علی اصغر کے حلق پر تیر بے بس ہوتا دیکھ کر، عباس علمبردار کے بازو قلم ہوتے دیکھ کر، اونو محمد کی لاشیں خون میں تڑپتی دیکھ کر، پھر خود کے جسم میں سینکڑوں زخم کھانے کے بعد کربلا کی تپتی ہوئی ریت میں سجدہ کرنا حسین ہی کا کام تھا۔ اس لیے تو فرمایا ہے سجدہ تو سب نے کیا، اس کا نیا انداز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ خواتین ملت اسلامیہ، یزید نے حسین سے دولت نہیں مانگی تھی، یزید نے حسین سے ثروت نہیں مانگا تھا، یزید نے حسین سے حکومت نہیں مانگی تھی۔ کیا مانگا تھا؟ صرف ہاتھ مانگا تھا اور کہا تھا اے حسین اپنا مبارک ہاتھ مجھے دے دیجئے، تو حسین نے فرمایا تھا اے یزید میرا سر کٹ تو سکتا ہے مگر چھپ نہیں سکتا، اس لیے کہ جب میں چھوٹا تھا تو میرے نانا جان نے مجھ سے فرمایا تھا اے حسین آج میں تمہیں ایک دولت دے رہا ہوں، کیا تم اس کی حفاظت کرو گے؟ اے حسین آج میں تمہیں ایک خزانہ دے رہا ہوں، کیا تم اس کی حفاظت کرو گے؟ تو حسین نے فرمایا تھا جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ مصطفیٰ جان رحمت فرماتے ہیں اے حسین کیا گھر سے بے گھر ہونا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا مدینہ چھوڑنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں اس کو حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا علی اکبر کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا عباس علمبردار کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا جوان قاسم کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا اونو محمد کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کہ حضرت علی اصغر کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ جی نانا جان میں حفاظت کروں گا۔ اے حسین کیا خیش و اقارب کو خدا کی راہ میں قربان کرنا پڑے پھر بھی حفاظت کرو گے؟ ہاں نانا جان حفاظت کروں گا، ہر چیز قربان کر دوں گا، اگر ضرورت پڑے تو اپنا سر دے کر آپ کی امانت کی حفاظت کروں گا۔ سردار مداد دست در دست یزید حقہ کے بنا لا الہ است حسین۔ خواتین ملت اسلامیہ، جب امیر معاویہ کا وصال و کمال ہوا تو حسین یزید پلید نے سخت حکومت قائم کر دی۔ تخت پر بیٹھتے ہی یزید نے مدینے کے گورنر کو ایک نامہ جاری کیا اور کہا اے ولید امام حسین کو بڑی تخت نشین کی اطلاع دے کر ان سے یہ کہہ دو کہ وہ مجھ سے بیعت کر لیں اور میری حکومت کو تسلیم کر لیں۔ مدینے کے گورنر نے امام حسین کے پاس یہ پیغام پہنچایا۔ پیغام سنتے ہی امام حسین کی رگوں میں خون حیدری کا جوش ابل پڑا اور فرمایا اے یزید یہ وہ ہاتھ ہے جس ہاتھ میں نانا مصطفیٰ بوسہ دیا کرتے تھے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں اپنا ہاتھ کسی فاسق کو فاجر کے ہاتھ میں دے دوں۔ بے شک۔ امام حسین نے فرمایا اے یزید میں 6 ماہ علی اصغر کے حلق پر تیر بے بس ہوتا دیکھ کر برداشت کر سکتا ہوں، اونو محمد کی لاشیں خون میں لثپت دیکھ کر برداشت کر سکتا ہوں، مگر اپنا ہاتھ کسی ناپاک شرابی کے ہاتھ میں نہیں دے سکتا۔ امام حسین نے یزید کی بیعت سے انکار اس لیے کیا تھا، یزید شرابی تھا، عیاش تھا، بدبخت تھا، بیت المال کا خائن تھا، یہ بدبخت حدود اللہ کو توڑنے والا تھا، قرآن و سنت کا مخالف تھا۔ اس لیے امام حسین نے فرمایا اے یزید میرا سر کٹ تو سکتا ہے مگر کسی فاسق و فاسق کے سامنے جھک نہیں سکتا۔ ظلم کو زیر زمین یوں کر دیا شبیر نے، ظلم کو زیر زمین یوں کر دیا شبیر نے، ظالموں نے ہاتھ مانگا سر دیا شبیر نے۔ خواتین ملت اسلامیہ، امام حسین اپنے آپ کو اسلام کے پودے میں ڈال کر پودے کو سر سبز و شاداب کیے۔ کون حسین؟ وہ حسین جو دہکتی آگ کے شعلے میں سویا، وہ حسین جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا، وہ حسین جو جب بیٹے کی میت پہ نہ رویا، وہ حسین جس نے سب کچھ کھو کے بھی کچھ نہ کھویا، وہ حسین جس نے اپنے بیٹے کی دے دی شہادت، وہ حسین ہنس کے جس نے پی لیا جام شہادت، وہ حسین۔ کون حسین؟ تو میرے دل نے جواب دیا اے فلانا، وہ حسین جس نے اسلام کے خاطر اپنا تن من قربان کر دیا۔ اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ میں لاش جگر گوشہ بطول۔ اے کربلا مظلوم کی لہو سے تیری پیاری
پیاس بجھ گئی جو تو سیراب کر گیا. اے کربلا ابو جہل تیری گود میں نہیں, ابو لہب تیری گود میں نہیں, فرعون تیری گود میں نہیں. اے کربلا اگر تیری گود میں ہے تو جوان بیٹے کی لاش تیری گود میں ہے. اے کربلا اگر تیری گود میں ہے تو علی اکبر کی لاش تیری گود میں ہے. اے کربلا اگر تیری گود میں ہے تو عباس علمبردار کی لاش تیری گود میں ہے. اے کربلا اگر تیری گود میں ہے تو محمد کی لاش تیری گود میں ہے. تمام شہیدوں کا امام تیری گود میں ہے. جب امام حسین پیدا ہوئے آقا نے حسین کے کانوں میں آذان دی اور فرمایا